السلام علیکم، یہ 8 فٹ کی ڈش ہے، لوکیشن میری لاہور ہے اور یہ ایشیا سیٹ 100 C بینڈ پہ پاکستان اور زمبابوے کے جو کرکٹ میچ آ رہا ہے اس کی فیڈ آ رہی ہے۔ یہ جو وائٹ لائن ہے یہ ایشیا سیٹ 105 کی ہے اور اس وقت ڈش 100 ایسٹ پر ہے۔